किताब इस्बातुल वसिया जो मारूफ शख्सियत बिरादरान अहले सुन्नत की यानी जनाब मसूदी की किताब है इस्बातुल वसियत। इस किताब के सफ़ा नंबर 121 और 122 पर मौजूद रिवायत वो बड़ी अजीब बात है कि जो मैं अपने मोहतरम सुनने वालों को दिखा रहा हूँ। ये किताब जिसका मतन आप पर स्क्रीन के ऊपर मुलाहिजा फरमा रहे हैं। इसी तरह अब नाज़रीन हमारी जो गुफ्तगू है, मैंने ये जो मसला है कि अम्मा फातिमा का घर जलाया गया था, उमर फारूक ने जलाया, इस पर अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी पहले शिया की कुतुब से वजात के साथ वो वाक़ई की जो है मैंने ऑपरेशन कर दिया और सुन्नी की किताबों से जो ये वाक़या दिखाया जाता है तो उसके ऊपर मेरा ऑपरेशन हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। सारे लिंक मैं इस वीडियो के नीचे दे दूँगा, सारे लिंक को, और अल्लामा शहनशाह नकवी साहब की जो है इतराज़ात हैं इस मौजू पर, तो उसके भी मैं जवाब देती हैं, वो भी सारा लिंक मैं यहाँ पर तरतीब के साथ दे दूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में या कमेंट्स में मैं डाल दूँगा। अब जो है इसमें एक एतराज़ात किया गया था जिसका जवाब मैं दे चुका हूँ, लेकिन आज थोड़ा तफसील के साथ मैं इस पर बात करूँगा। वो ये कि ये वाक़या सुन्नी आलिम अल्लामा मसूदी की किताब असबात व वसिया के अंदर भी लिखा गया है। बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। कि उमर फारूक ने अम्मा फातिमा का घर जलाया था, तो इस वाक़ये की थोड़ी सी आज मैं वज़ाहत के साथ और कुतुब शिया की रोशनी में मैं आज का मुताला जो मेरा है ना सिर्फ कुतुब शिया की कर रहा हूँ मैं, तो उसी को हवाले से करूँगा बात। नाज़रीन अल्लामा मसूदी जो था असबात व वसिया लिखने वाला, वो जो है शिया आलिम था, सुन्नी आलिम था ही नहीं। अब इस पर जो है मैं आपको कुछ पेश कर दूँ, और शिया हज़रात इसको सुन्नी बना करके पेश कर करके जो है ना एक ड्रामा करते हैं जो कि जानबूझ के करते हैं, जानते हुए। मुंतहुल अमाल अल्लामा ममकानी की इस पर रजाल किताब है, वो कहते हैं कौलु अल मसूदी हाजा मन अजलतुल उलमा इमामिया, कि मसूदी जो है शिया इमामिया किताब उलमा में से है, और मिन कदम फदलाइल सानी अशरिया, और वो फजलाए सानी असना अशरिया में से है, और वह यदही मलाखित असामी कुतुब ही व मुसनफ़ ही, कई किताबों के मुसनफ़ हैं उनके, और ज़ाहिरुल हज वल अलामत रहमतुल्लाह व ईज़ल ज़िक्र अहिना फिल क़स्म अव्वल, और बड़े बड़े आलिम हैं, और इब्न तौस फिल किताबुल नजूम, इनके ज़िक्र काफ़ी किताबों में मौजूद है, इब्न तौस में भी है, और उलमाउल आलमीन का कहा है इनको। और खईस काला व मिन शेख उल फादिल, और बाद उलमा ने कहा शेख उल फादिल शिया आलिम है, और ये शेख हैं और उलमाए शिया में से हैं, और इब्न हुसैन इब्न अली मसूदी मुसन्निफ़ हैं, किताब मुसन्निफ़ मरूजुल ज़हाब, तो मरूजुल ज़हाब किताब लिखने वाला ये शख्स है, और ये पहले शिया किताब का भला कि ये कौन है, ये शिया आलिम है। दूसरी किताब आपके सामने मौजूद है हावी उल फतावा, हावी तहरीर उल फतावा, शिया की बहुत बड़ी किताब है। किताब उल सरायर, किताब उल सरायर के अंदर जो फतावी किताब है, इसके अंदर लिखते हैं वह ज़िक्र मसूदी वाह अली इब्न हुसैन मसूदी ज़हली रजलो मिनल जिल्लत व अस्हाबुना, हमारे बड़े मोतबर उलमा में से हैं, शिया कहते हैं। वलहु कुतुब इद्दत फिल किताब अल मारूफ अल मुतरज्जम मरूज ज़हाब, मरूज ज़हाब उन्होंने किताब लिखी, व मादनुल जवाहिर, और फी तारीख़ और गैर, वहाँ किताबों के नाम गिनवाते गए कि इतनी किताबें इन्होंने शिया की तारीख़ की लिखी हैं। किताब रजाल हिल्ली, अल्लामा तक़ीउद्दीन अली बिन दाऊद हिल्ली लिखते हैं। अली इब्न हुसैन मसूदी अबुल हसन लम लहू किताब अल असबात अल वसिया वह साहिबुल मरूज ज़हाब, ये बहुत बड़े आलिम शिया है, और उन्होंने एक मरूज ज़हाब भी लिखी है और असबात अल वसिया भी लिखी है, ये दाऊद हिल्ली लिख रहे हैं। रियाज़ुल उलमा व हियाज़ुल फुदला, ये शिया की बहुत बड़ी अल्लामा सहाबानी की किताब है, और ये कहते हैं अली बिन मसूदी के बारे में कि अली बिन मसूदी शेखुल मुतक़द्दिम मिन अस्हाबुल इमामिया वल मुआसिर सदूक, यानी अल्लामा सदूक जैसे हमसर इमाम है, और ये इमामिया असहाब में से हैं, यानी शिया के उलमा में से हैं।
صاحب الکتاب المروج الذہاب، اور یہ انہوں نے بڑی کتابیں لکھی ہیں، ان میں سے ایک مروج الذہاب بھی ہے۔ روضۃ الجنات ملا محمد باقر موسوی خوان سواری، ٹھیک ہے، علامہ کہتے ہیں ولم اقف الى آن ان ابی وقف فی تشیع علی هذا الشیع علامہ مسعودی۔ علامہ مسعودی کون ہے؟ وہ ایک شیعہ کے عالم ہیں، اور انہوں نے جو ہے تصنیف کی مروج الذہاب الی آخر الکلام، اور آخری دور میں انہوں نے مروج الذہاب لکھی ہے۔ اور مروج الذہاب آپ کو پتہ ہے شیعہ کے، اگر جس نے پڑھی ہے وہ جانتا ہے کہ مروج الذہاب جو ہے وہ شیعہ قید پر لکھی کتاب ہے، اور یہ یہاں لکھ ہے کہ مروج الذہاب تصنیف کتاب الی آخر الکلام، یہ ان کا آخری کلام یہی ہے، تو یعنی آخر میں یہ شیعہ کی عقیدے مرے ہیں۔ خلاصۃ الاقوال علامہ معرفت الرجال علامہ حسین بن یوسف الہلی، یہ بھی ہلی ہیں، ایک دوسرے ہلی تھے، یہ ہلی ہیں، یہ کہتے ہیں مسعودی ابو الحسن لہو کتب فی امامیہ وغیرہا، کئی کتابیں انہوں نے لکھ رکھی ہیں شیعہ کے متعلق، منہا کتاب اثبات الوصیہ علی ابن ابی طالب، انہوں نے اثبات الوصیہ لکھی جو کہ علی کی جو ہے وصیت میں لکھی ہے، وہ صاحب کتاب اور بروج الذہاب۔ تو یہ کہاں سے سنی ہے بھائی؟ یہ سنی تو ہے نہیں، جھوٹ کیوں بول رہے ہیں؟ بہار الانوار علامہ بلّہ باقر مجلسی، یہ کیا کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں ومنہم شیخ فاضل شیعی علی بن حسین بن طالب، علی بن حسین المسعودی، جو علی بن طالب امیر المومنین کی شان میں اثبات الوصیہ لکھی، اور مصنف کتاب مروج الذہاب، اور یہ مروج الذہاب لکھی ہے، ٹھیک ہے جناب۔ بہار الانوار کے ایک اور جگہ پر اس کی تقریر کرتے ہوئے کہتے ہیں وقال مسعودی وکان من علماء الامامیہ فی کتاب مروج الذہاب، خود مسعودی نے کہا کہ میں شیعہ کے لیے یہ کتاب مروج الذہاب چھوڑ کے جا رہا ہوں، باقی مجلس کہتا ہے۔ اس کے بعد خاتمہ مستدرک وسائل علامہ طبرسی کی کتاب ہے شیعہ کے ہاں، خاتمۃ المستدرک الوسائل، اس میں اثبات وصیہ کا چیپٹر پورا قائم کیا اس کتاب کا۔ یہ کتابوں کے متعلق بہت ساری گفتگو اس میں کی ہے انہوں نے، کہتے ہیں یہ کتاب جو ہے کتاب الابتستار کے اندر ہم نے اس کر دیا کتاب الصفا فی الامامہ، کتاب الاستبصار لکھی، صفا الامامہ لکھی، کتاب الہدایہ فی تحقیق الولایہ لکھی، کتاب المعالی فی الدرجات لکھی، کتاب البیانیہ الرسول لکھی، دیانیات لکھی، رسالۃ الاثبات الوصیہ لکھی علی بن ابی طالب، اور کوئی اتنی کتابوں کے یہاں نام لکھے ہیں، میں پڑھتا جاؤں تو کہتی ہیں یہ مسعودی ہیں جنہوں نے اتنی کتابیں لکھی ہیں۔ اور منہم شیخ الفاضل شیعی، یہ شیعہ فاضل ہیں اور مصنف مروج الذہاب ہیں، اور شیخ الجلیل السکہ و ثبت الامامون کے اماموں کے مامون کے سکہ راوی ہیں، اور پھر کہتی ہیں وہذا الرجال من مصنف الاصحابنا، کئی اوروں نے کی یہاں پر، وَإِلَى غَيْرُ ذَلِكَ مِنْ عباریات الصریحہ فی کونا، اور دیگر یعنی ایک تعریف کی ہے بہت حریر کی۔ تو یہ شیعہ عالم ہے، سنی عالم نہیں ہے۔ رجال نجاشی کھولیے، کہتے ہیں کہ مسعودی کتاب الاستبصار لکھی، کتاب السر الحیا لکھی، نشر الاسرار لکھی، کتاب الصفا الامامہ لکھی، ہدایہ التحقیق الولایہ لکھی، بہت ساری کتابوں کے نام لکھے، اور رسالہ اثبات الوصیہ لکھی، کتاب مروج الذہاب لکھی، ایک کتاب کی بڑی طویل فہرست ہے۔ کہتے ہیں یہ کون ہے؟ شیعہ عالم ہے۔ رسالہ رجال سید بحر علوم، فائد رجالیہ علامہ طباطبائی، شیعہ کے بہت بڑے علامہ گزرے، شیعہ اگر ان کو چھوڑ دینا تو پھر شیعہ ختم ہو جائے گی، اگر ان علماء کو شیعہ چھوڑ دینا تو شیعت یعنی آج کی نئی شیعت بن جائے گی، پرانے شیعہ گئے سارے ختم ہو جائیں گے۔ شیعت ساری کی ساری جو ہے اس پر انحصار کرتی ہے۔ اچھا، فی رجال کتاب النجوم من علماء منجمین، اثناء منجمین، اثناء عشریہ علماء کے یہ بڑے عالم تھے، اور منہم شیخ فاضل شیعی، یہ شیعہ عالم تھے، اور مروج الذہاب لکھی۔ تاسیس شیعہ علوم الاسلام، شیعوں کی بڑی معتبر کتاب، مسعودی کا نام لے کے کہتی ہیں۔ مسعودی صاحب مروج الذہاب بہت بڑے شخص علامت تھے، اور مسعودی حاضل عجلۃ العلماء الامامیہ من قد فضلاء اثنا العشریہ، یہ اثنا عشریہ کے فاضل اور شیعہ امامیوں کی شیعہ تھی، ٹھیک ہے۔ اور اصحاب معتقد حق کہو، یہ ان کی کئی کتابیں ہیں جو کہ ہمارے لیے لکھی گئی ہیں، اور میں شیعہ قال
ان میں سے اسمال شیعہ مسعودی ہیں، ٹھیک ہے. تو شیعہ تعارف علی شیعوں کا تعارف محمد علی حسینی نے کتاب لکھی، اس میں لکھتے ہیں افضل المؤمنین بعلم النجوم الشیخ فاضل شیعی علی ابن حسین المسعودی، مصنف کتاب البروج ذات، یہ شیعہ عالم ہے. شیعوں کا تعارف پر کتاب لکھی گئی، اس میں یہ ہے. اثبات الوصیہ جو ہے اس کے اندر کیا لکھتے ہیں جناب اعلیٰ خود علامہ مسعودی کیا لکھتے ہیں؟ کان امام اسنا عشریہ یا من عاجل الثقات وقد اطرف بذالک علمونا علام، کہ میں اسناد عشریہ اور 12 اماموں کا قائل ہوں، اور میں اس کا اعتراف کرتا ہوں کہ میں شیعہ کے عین عقائد پر ہوں. فی اصحاب الامامیہ، اور میں جو عصر صدوق ہیں، علامہ صدوق گزرے ہیں، اور جو اصحاب و امامیہ ہیں میں ان کے شاگردوں میں سے ہوں، ان کو ماننے والا ہوں. و شیخ الجلیل السکہ ثبت مامون الحدیث عند العامہ والخاصہ، میں شیعوں کے شیخ کے دوسری صاحب اور رجال کشی کے اور ان کے جو ہے نا میں فالوور میں سے ہوں. اور ذکر عن نجاشی عدت الروایہ الشیعہ، کہ جو نجاشی نے روایات کی ہیں شیعوں کے متعلق میں ان کا قائل ہوں. اب مجھے بتائیں آگے کل یہ اپنے بارے میں لکھتا ہے، اپنے عقیدہ پورا بتایا انہوں نے اسی اثبات الوصیہ کے اندر. اثبات الوصیہ کے شروع میں صفحہ نمبر کیا ہے جناب؟ صفحہ نمبر 8 پر عقیدہ اپنا پیش کیا علامہ مسعودی نے. تو لہٰذا یہ ظلم نہ کریں جناب کہ شیعہ کا یہ عالم ہے. یہ اس بات پر تفصیلاً گفتگو میری میں نیچے لنک دوں گا، تمام تر حوالہ جات کے ساتھ آپ وہ دیکھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.